ترکی میں اردو صدی کے سلسلے میں استنبول یونیورسٹی شعبہ اردو اور ترکی میں مصر کے ثقافتی اور تعلیمی تعلقات کے مرکز کی جانب سے سیمینار ہوا۔ استنبول یونیورسٹی شرقیات انسٹیٹیوٹ میں منعقد ہونے والے اس سیمینار کا عنوان اردو سفر ناموں میں استنبول اور قاہرہ تھا۔ استنبول یونیورسٹی شعبہ اردو کے صدر ڈاکٹر خلیل توقار نے کہا کہ اردو کا دامن سفر ناموں کے حوالے سے بھی مالا مال ہے اور اس صنف میں بھی اردو کسی دوسری زبان سے کم نہیں ہے۔ سیمینار میں مصر اور ترکی کے اسکالرز نے اپنے پرمغز مقالات میں اردو سفر ناموں میں ترکی اور مصر، خصوصاً استنبول اور قاہرہ کی سیاحت کے مختلف حوالوں پر روشنی ڈالی۔